औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इदरीस नाज, आप देख रहे हैं नाज बरदारियाँ स्पेशल। मोहतरम नाज़रीन, सावन की आज यकम तारीख थी, आज सावन की पहली तारीख थी। सावन शायरों अदीबों का पसंदीदा महीना है। सावन और भादों के बारे में बहुत कुछ लिखा, शायरों ने इसको अपना पसंदीदा मौसम करार दिया। जैसे ही सावन की बारिश होती है, शायरों के अंदर हलचल मच जाती है, वो अपने महबूब को मिलने के लिए बेताब हो जाते हैं। हमारे बड़े सगीर के जो गाने हैं, हिंदुस्तान के जो गाने हैं, पाकिस्तान के जो गाने हैं, सावन के हवाले से भरे पड़े हैं। सावन आया तुम नहीं आए, सावन आ गया तुम आ जाओ, सावन का महीना पवन करे शोर, सावन में झूले पड़े, वगैरह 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 बीसियों गाने हैं जो इस वक्त आपके ज़हन में भी आ गए होंगे। तो सावन शायरों और अदीबों का पसंदीदा महीना है। सावन और भादो शायरों के अंदर हलचल पैदा कर देते हैं, उनकी उमंगें जवान हो जाती हैं, तबीयत में हैजान बरपा हो जाता है। लेकिन हैरान कुन बात है, शायर होने के बावजूद, अदीब होने के बावजूद, जैसे ही सावन आता है मेरा दिल डूबने लगता है, मेरा दिल बहने लगता है और मैं सावन से बेजारी महसूस करता हूँ। मोहतरम नाज़रीन, ये नहीं है कि मैं हसास नहीं हूँ, मेरे अंदर कोई ऐसे जज्बात नहीं है, लेकिन मैं जिन शहरों का रहने वाला हूँ, लाहौर और गुजरांवाला का, मोहतरम नाज़रीन, जैसे ही सावन की बारिशें होती हैं तो फिर आपको पता है पाकिस्तान में शहरी और देहाती इलाकों में क्या होता है। लाहौर में कितनी अमवात हो चुकी हैं। अभी आज सावन की पहली तारीख है, सावन की पहली बारिश थी और गुजरांवाला के जितने नशेबी इलाके थे वो पानी से भर गया, लोगों के घरों में पानी दाखिल हो गया। हमारा जीटी रोड, बिलखुसूस मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का जो ऑफिस है, वहाँ से लेकर नगार फाटक तक वो एक दरिया का समय पेश करता है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ये पाकिस्तान की तीसरी चौथी बड़ी कॉरपोरेशन है, लेकिन हैरत की बात है कि उसका सारी की सारी बिल्डिंग जो होती है, उसका तहखाना जो होता है, बेसमेंट, सारी पानी में डूबी होती है। और वहाँ से जीटी रोड है, जीटी रोड पर है, मरकजी शाहराह पे है, और सारी जीटी रोड जो होती है वो दरिया का मंजर पेश करती है। वहाँ पे गाड़ियों की लंबी कतारें होती हैं, पैदल तो गुजरा नहीं जा सकता, वहाँ गाड़ियाँ बंद हो जाती हैं और घंटों ट्रैफिक बंद हो जाती है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि नशेबी जो इलाके हैं, वो गोंदलावाला रोड और जितने भी रोड थे वो आज पानी से भरे हुए थे। हमारे गुजरांवाला के तमाम अंडरपासेस पानी से भर गए थे और सारी ट्रैफिक दरहम बरहम थी। लोग अपनी मोटरसाइकिलें, अपनी गाड़ियां बंद करके बैठे थे और कोई पुरसाने हाल नहीं था। मोहतरम नाज़रीन, क्या ऐसे ही सूरत हाल देख के जब छतें गिर रही हों, लोग मर रहे हों, छोटे छोटे बच्चे मर रहे हों, गरीबों के घर गिर रहे हों, तो क्या उस पर सावन पे मैं नगमे लिख सकता हूँ, मैं सावन को इंजॉय कर सकता हूँ? कोई भी सेंसिटिव आदमी कर सकता है। तो मेरे लिए सावन का महीना बड़ी अजियत का महीना होता है, बड़ी कर्बनाकी का महीना होता है। जैसे ही बारिश शुरू होती है, हमारे बिजली के फीडर ट्रिप कर जाते हैं और बिजली बंद हो जाती है, और उसके बाद जो हमारे सीवरेज की मोटर्स हैं, ट्यूबवेल्स हैं जिन्होंने पानी निकालना होता है सीवरेज का, वो भी बंद हो जाते हैं, और यूं घरों में, गलियों में, सड़कों पर पानी ही पानी होता है, और इतना गंदा पानी होता है कि अल्लाह मान हफीज बहुत सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। हमारी इंतजामिया बिल्कुल बेबस नजर आती है। जैसे मैंने कहा कि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन डूबी होती है, तो मुझे बताइए कि जब वो इदारे अपने अंदर से पानी नहीं निकाल सकते, वासा बेबस, मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन बेबस, लाहौर सारे का सारा बेबस। मुझे बताइए, आपने लाहौर के अंडरपासेस का हाल देखा? अभी सावन नहीं शुरू हुआ था, प्री मानसून में जो लाहौर का हाल हुआ, जितनी छतें गिरी और जितनी अमवात होगी, और ये तो एक बहुत छोटी मिसाल है। पिछले सावन में जब बारिशें आई बहुत ज़्यादा, जो बिलावल भुट्टो ने कहा था कि जब बारिश आती है तो पानी आता है, जब बहुत ज़्यादा बारिश आती है तो बहुत ज़्यादा पानी आता है। पिछले साल जब ज़्यादा बारिशें हुई तो फिर क्या हुआ कि पूरे का पूरा जनूबी पंजाब, पूरे का पूरा बलोचिस्तान और सिंध जो है डूब गया। आज तक उन लोगों को हम बहाल नहीं कर सके। अब दोबारा फिर सावन शुरू हो गया, पहले लोगों की बहाली मुकम्मल नहीं हुई थी, सावन की बारिशें शुरू हो गई। इस दफ़ा भी महकमा मौसमियात बता रहा है कि सावन जो है भरपूर सावन होगा। तो क्या जो पहले लोग बहाल नहीं हुए थे, अब जो लोग बर्बाद होंगे, जो उजड़ेंगे, उनको किन्होंने बसाना है? लाहौर में जो नुकसान हुआ, गुजरांवाला में, शेखुपुरा में और ऐसे शहरों में जो नुकसान हुआ, आज की बारिश से जो नुकसान हुआ, क्या जिला इंतजामिया उसका कोई बंदोबस्त कर सकती है? क्या वो उसका हर्जाना अदा करेगी? शहरी अपनी मदद आपके तहत पानी निकालते हैं, अपने घरों से पानी निकालते हैं, कीमती सामान जो होता है वो बर्बाद हो जाता है। तो क्या मुझे बताइए कि एक शायर होने के नाते, एक अदीब होने के नाते, मैं इस सावन को एंजॉय कर सकता हूँ? जब मेरे इर्द गिर्द, मेरे कुर्बो जवार में, मेरे बहुत करीबी मोहल्ले में कोई छत गिर जाती है और वहाँ नोहा कुना होते हैं लोग, तो क्या मैं सावन का कोई गाना सुन सकता हूँ? तो मोहतरम नाज़रीन, मैं सावन जब आता है बेजार हो जाता हूँ, मैं ऊब जाता हूँ, मेरी तबीयत बेचैन हो जाती है, और मैं अल्लाह से दुआएं करता हूँ कि परवरदिगार ये बारिश रहमत की हो।
تو محترم ناظرین، جہاں تک بات ہے انتظامیہ کی، تو ہمیں انتظامیہ کے وہ جو دعوے ہوتے ہیں، کراچی ہو، وہ پشاور ہو، وہ لاہور ہو، وہ گجرانوالہ ہو، وہ فیصل آباد ہو، وہ شیخوپور ہو، پاکستان کا کوئی بھی شہر ہو، ساون شروع ہونے سے ایک مہینہ پہلے شروع ہو جاتے ہیں اجلاس، اور کہا جاتا ہے کہ اس دفعہ بڑا ہم نے نوٹس لے لی ہے، ہم نے ندی نالوں کی صفائی کر دی ہے، ہم نے سیوریج کا سسٹم بہتر بنا دیا ہے، ہم نے سارے انتظامات کر لیے ہیں، اور اس دفعہ کراچی کے جو نئے بننے والے مرتضیٰ وہاب، اس کے جو نئے میئر تھے کراچی کے، انہوں نے بڑے بڑے دعوے کیے، لیکن جیسے ہی ساون کی بارش شروع ہوئی ہے، لاہور جیسا شہر، لکشمی چوک جو تھا وہ پورے کا پورا ڈوب گیا۔ اگر آپ نے اس روز کی بارش سے دیکھا تو لکشمی چوک کس کا منظر پیش کر رہا تھا۔ تو محترم ناظرین، یہ ساون جو ہے یہ ہمارے ملک میں انتظامیہ کی کلی کھول دیتا ہے۔ ہم نے کوئی پورا سال کوئی ایسا انتظام نہیں کرتے، ہم نے اپنے نہری نظام کو بہتر نہیں کیا، ہم نے ڈیمز نہیں بنائے، تو یہ ساری چیزیں ہم صرف اور صرف اس بات پہ سیاست کرتے ہیں کہ کون غدار ہے اور کون جو ہے وہ غیر مسلم ہے، کون کافر ہو گیا اور کون غدار ہو گیا۔ ہمارے مذہبی علماء، ان کا سارا زور ہوتا ہے کہ جو میرے نظریے کے مطابق نہیں، جو میرے فلسفے کے مطابق نہیں، وہ کافر ہے، اور سیاستدانوں کا یہ ہوتا ہے کہ جو میری مخالفت کرتا ہے وہ غدار ہے۔ ہم ایک دوسرے کو غدار ثابت کرنے پہ تلے ہیں۔ وہ لوگ جو بھاری اکثریت لے کر اسمبلی میں پہنچتے ہیں وہ آپ کے نظریے کے، لیکن وہ غدار ہیں۔ میں پولیٹیکل بات نہیں کرنا چاہتا، یہاں ہم یہ ثابت کرنے پہ تلے ہیں کہ عمران خان جیسا بڑا غدار اس ملک نے پیدا نہیں کیا، اس قوم نے پیدا نہیں کیا۔ وہ شخص جو کرکٹ میں آیا تو وہ دنیا کا سب سے بڑا کرکٹر بنا، جب سیاست میں آیا تو اس نے وہاں بھی جھنڈے گاڑے، اور جب وہ سماجی خدمت میں جاتا ہے، شوکت خانم جیسا ہاسپٹل دیتا ہے۔ آج ہم ثابت کرنے پہ تلے ہیں کہ اس جیسا غدار اس ملک میں پیدا نہیں ہوا تھا۔ سارے کا سارا میڈیا، ہمارے تمام پولیٹیکل پارٹیز یہ ثابت کرنے پہ تلے ہیں۔ اسی طرح ایک وقت تھا جب ہم یہ ثابت کرنے پہ تلے تھے کہ محترمہ بینظیر بھٹو غدار ہیں، اور محترمہ بھی ثابت کرتی تھی کہ نواز شریف سے بڑا غدار پیدا نہیں ہوا۔ آج بھی یوٹیوب پر اور آپ کہیں بھی جا کے دیکھ لیجئے، آپ کو 20 ویڈیوز مل جائیں گی جس میں میاں نواز شریف یہ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو غدار تھے، انہوں نے یہ ملک توڑا۔ محترمہ بینظیر بھٹو ایک غدار کی غدار بیٹی ہے، اور محترمہ بینظیر بھٹو زور لگایا کرتی تھی کہ نواز شریف غدار ہے۔ اور پھر یہ کل کی باتیں ہیں، جب رمضان شوگر مل کا قصہ شروع ہوا تو وہاں سے جب کہا گیا کہ بھارتی انجینئرز اور بھارتی ورکرز پکڑے گئے ہیں جن کے پاس ویزے نہیں تھے، تو پھر بتایا گیا کہ یہ تو راہ کا ایجنڈا ہے نواز شریف، یہ بہت بڑے غدار ہیں نواز شریف اور شہباز شریف۔ تو ہمارا سارا زور اس بات پر ہوتا ہے کہ کون اس ملک، میں تو یہ کہا کرتا ہوں کہ پاکستان واحد ملک ہے جہاں 50% لوگ کافر بستے ہیں اور 50% جو ہیں وہ غدار بستے ہیں۔ یہاں مسلمان اور محب وطن لوگ بستے ہی نہیں، سرے سے کوئی نہ مسلمان ہے نہ محب وطن ہے، کیونکہ ہمارا ایک دوسرے سے نظریہ مختلف ہے۔ بہرکیف انڈیا آج پورے ملک میں جشن منا رہا ہے کہ انہوں نے چاند پہ لوگوں کو بھیج دیا، وہاں پہ لوگ ٹرپ پہ گئے ہیں، لوگ انجوائے کر رہے ہیں، اور 7 ارب سے زیادہ، 7 ارب ڈالر سے زیادہ انہوں نے پیسے خرچ کر دیے ہیں ایک مشن پہ۔ ہم صرف 3 ارب ڈالر لینے کے لیے ہم نے ایڈی چوٹی کا زور لگایا، ہم نے ایریاں رگڑی، پوری قوم نے ایریاں رگڑی، اور تب جا کے IMF نے ہمارے ترلے، ہماری منت و سماجت کے بعد ہمیں 1.2 ارب ڈالر دیے ہیں، اور ہم پورا ملک اور پوری حکومت شادیانے بجا رہی ہے کہ ہم نے ملک کو ڈوبنے سے بچا لیا، ہم نے ڈیفالٹر ہونے سے بچا لیا۔ اگر ہم IMF کا پروگرام بحال نہ کرتے تو ملک ڈیفالٹر ہو جاتا، تو یہ ہماری حکمت عملی کی وجہ سے ہوا، ہماری فارن پالیسی کی وجہ سے ہوا۔ ہم نے دنیا کو اعتماد میں لیا، ہم یہ ثابت کرنے پہ تلے ہیں کہ 1 ارب ڈالر لینے کے لیے ہم نے پوری قوم کو گروی رکھ دیا۔ IMF کے تمام مطالبات تسلیم کر لیے، بجلی کے ریٹ اتنے بڑھا دیے۔ اب تو یہ ہو گیا کہ پہلے 100 پر آپ اپنا گھر بیچ کے دیں گے، اگر 200 یونٹ ہو جاتے ہیں تو تب آپ کو اپنے بیوی بچے بھی بیچنا پڑیں گے، اور اگر 300 یونٹ استعمال کر لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو اپنی جان بھی بیچنا پڑے گی، اپنے گردہ بیچنا پڑے گی، اپنی آنکھیں بیچنا پڑیں گی۔ تو یہ صورتحال ہے پاکستان میں۔ اب مجھے بتائیے کہ ایسی صورتحال جب ہو، غربت اس سطح پر ہو، حکمران اپنی عیاشیوں میں، اپنے عللے تللوں میں مصروف ہوں، جب آپ اشرافیہ IMF سے پیسے ملیں یا نہ ملیں اپنے لیے فارچونرز خریدتی ہیں، ان کے لیے نئی گاڑیاں 5-5 کروڑ روپے کی گاڑیاں، جب اس ملک میں سوئی گیس کا جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہے اس کی تنخواہ جو ہے وہ 70 لاکھ روپے ہو، تو مجھے بتائیے پھر یہ قوم کیسے قرضے نہیں لے گی؟ آپ اشرافیہ کا پیٹ پالیں گے، پھر غریبوں کے پیٹ چیر کر ان کے پیٹ بھریں گے، آپ ان کے منہ میں نوالے ڈالیں گے۔ تو محترم ناظرین، میں ساون کے گیت نہیں لکھ سکتا، میں ساون کے گیت سن نہیں سکتا، ساون میرا پسندیدہ مہینہ نہیں ہے، اور اس کے ذمہ دار حکومت پاکستان ہے، ہماری انتظامیہ ہے، جس کی وجہ سے مجھ جیسا بندہ، جو سینسٹیو بندہ
بارش سے محبت کرنے والا بندہ بارش سے نفرت کرنے لگا ہے، بارش سے ڈرنے لگا ہے. مجھے نہیں پتا آپ جب بارش ہوتی ہے تو آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے، لیکن میں گجرانوالہ اور لاہور کا رہنے والا بندہ جب لاہور کی اور گجرانوالہ کی سڑکوں گلی محلوں کی صورتحال دیکھتا ہوں تو مجھے بارش سے نفرت ہوتی ہے، مجھے بارش سے خوف آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک پاکستانی عوام جاگ نہیں جاتے، وہ بارش میں نکلتے ہیں، ان کی موٹر سائیکلیں بند ہوتی ہیں، وہ حکمرانوں کو پھر ووٹ دینے کے لیے سوچتے ہیں کہ میں نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے، میں نے نواز شریف کو ووٹ دینا ہے، میں نے آصف علی زرداری کو وزیر اعظم بنانا ہے. تو مجھے افسوس ہوتا ہے، کیا کہوں کہ مجھے ساون کی طرح کیا پاکستان کے عوام سے بھی نفرت ہوتی جا رہی ہے. محترم ناظرین، آج اس پہ سوچئے گا ضرور. اگر آپ ساون سے محبت کرتے ہیں تو اپنی انتظامیہ کے بارے میں ضرور سوچئے گا کہ وہ بارش کا پانی اس کی نکاسی کے لیے پورا سال دعوے کرتی ہے، لیکن جیسے ہی ساون کی ایک بارش ہوتی ہے تو ان کے انتظامات کی ساری کلی کیوں کھل جاتی ہے. اس پہ ضرور غور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.